بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبه للمتقين ولا عدوان الا على الظالمين والصلاه والسلام على رسوله الكريم اما بعد الله تبارك وتعالى برحمت وسنا او اسك النبي كريم صلى الله عليه وسلم پر بے شمار بے حد بے عدد درود و سلام کے بعد محترم ناظرین کرام خوش حالی گھرانہ یا خوش حال اس نام سے اس سلسلوار پروگرام کہ آج کی دوسری ملاقات میں ہم آپ کی خدمت میں حاضر ہیں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ آج کی اس ملاقات میں ہماری گفتگو گھرانہ اور مقاصد شرعیہ یہ ہمارا موضوع ہوگا گزشتہ ملاقات میں آپ کو یاد ہوگا کہ ہماری جو گفتگو ہوئی تھی وہ گھرانہ اسلام کی نگاہ میں مطلب یہ کہ گھرانے کو کیا مقام و مرتبہ کیا اہمیت یا کس قسم کی اہمیت اسلام میں حاصل ہے خلاصہ یہ کہ دین اسلام نے گھر کی یا گھرانے کی بنیاد رکھنا اور وہ ازدواجی زندگی کے ذریعے اس کے بارے میں بہت ہی تاکیدی حکم دیا اور یہی وجہ ہے کہ انبیاء کرام نے ہمیشہ اس پر عمل کیا اور اس سے بے رغبتی بے رخی اختیار کرنا یہ خلاف فطرت اور آخری نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے منحج کی اس میں مخالفت پائی جاتی ہے اب رہی بات اگر یہ اہمیت اور یہ مقام و مرتبہ گھرانے کی تو شریعت اسلامیہ میں دینی اسلام میں گھرانے کے مقاصد کیا ہیں یعنی کس مقصد کے لیے اللہ تبارک و تعالی نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے گھر بنانے کے ہمیں حکم دیا کیا مقصد ہے اس کے پیچھے اسی کو مقاصد شرعیہ بھی شرعی اصطلاح میں کہا جاتا ہے اگر دیکھا جائے اور غور کیا جائے مختلف نصوص پر کتاب و سنت کے تو ہمیں مختلف مقاصد معلوم ہوتے ہیں گھرانے سے متعلق ان میں سے چند آپ حضرات کے کی سامنے کیا ہے رکھ دیا جائے اور ان مقاصد کے ذکر کے بعد مزید اور ہمیں گھرانے کی اہمیت اور عظمت کے بارے میں ہمیں معلوم ہوگا اور گھرانے کی کتنی ضرورت ہے بے حد ضرورت اس کی ہے اس کے بارے میں بھی ہمیں معلوم ہوگا نمبر ایک گھرانہ قائم کرنا اور اس کی بنیاد ازدواجی زندگی کے ذریعے یہ ایک اہم عبادت ہے یعنی اس کے ذریعے انسان اپنے رب کی عبادت کرتا ہے کہ اس کی نیت خالص ہو اور اس ازدواجی زندگی کے ذریعے کوئی دنیاوی مقصد و مفاد نہیں بلکہ جائز مقصد مقصد و مفاد اور اللہ کے حکم پر تعمیل کرنا کیا ہے مقصد ہو اگر اس مقصد اور ان باتوں کو مد نظر رکھتے ہوئے کوئی اپنے گھرانے کی بنیاد رکھتا ہے تو یقیناً اس کا یہ عمل ایک عظیم عبادت میں شمار ہوگا اللہ تبارک و تعالی نے اس دنیا میں انسانوں کو اپنی عبادت کے لیے پیدا فرمایا کہ بندے ہر وہ عمل کریں جس کے ذریعے میری رضا تک پہنچ سکیں تو اس کے لیے مختلف طریقے بتائے گئے ہیں نماز کے ذریعے حج کے ذریعے روزے کے ذریعے ماں باپ کی فرما برداری کے ذریعے صدقہ خیرات بھلائی کے کاموں کے ذریعے اسی طرح شرعی نکاح جو گھر کی بنیاد ہے اگر کسی نے شرعی طور پر نکاح کیا یقیناً اس کا یہ عمل بھی عبادت میں شمار ہوگا اور خاص طور پر ایک ایسا زمانہ جس زمانے میں فتنے پائی جائیں اور بدکاری برائی کرنا انسان کے لیے آسان بھی ہو مختلف راستے اس کے لیے کیا ہے موجود ہوں اس سے زمانے میں انسان اگر ازدواجی زندگی اپنائے تو یقیناً یہ ایک بہت ہی اہم عمل ہوگا

تو اس آیت کریمہ میں اللہ تبارک و تعالی نے ہمیں حکم دیا فنکحو کہ تم نکاح کرو اور یقیناً اگر کہیں پر حکم ہو جائے کتاب السنت میں تو اس کا اول مفہوم جو ہوتا ہے وہ یہ کہ حکم وہ واجب کے معنی میں ہے کہ یعنی وہ عمل ہمارے لیے کیا ہے واجب ہے اور فرض ہے اسی طرح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا النکاح من سنتی نکاح میری سنت اور میرے منحج کا ایک اہم حصہ ہے فمن رغب عَنْ سُنَّتِ فَلَيْسَ مِنِّي تو جس نے میری سنت سے بے رغبتی اختیار کی تو وہ میرے طور طریقے پر نہیں میرے منحج پر میری سنت پر نہیں تو نکاح کے ذریعے انسان اللہ تبارک و تعالی کی عبادت کرتا ہے تو یہ ایک اہم مقصد ہے اور شرعی مقاصد میں سے نکاح کے شرعی مقاصد گھرانے کے شرعی مقاصد میں سے ایک اہم مقصد کہ گھرانے کے ذریعے جو کہ بنیاد ہے گھر کی اس رواج زندگی کے ذریعے انسان اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ کی رضا حاصل کرتا ہے اسی طرح ایک دوسرا مقصد نکاح کے ذریعے یا گھرانے کا یہ ہے انسان کو نفسی طور پر سکون اور اطمینان حاصل ہو جائے انسان کا نفس اس کی مختلف کیفیت ہوتی مختلف مراحل سے مختلف حالات اس کے نفس پر گزرتے ہیں بے چینی ہے خوف ہے دوسرے اور بھی معاملات ہیں لیکن نکاح ایک ایسی چیز ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے انسان کے نفس کے لیے اس میں سکون اور اطمینان رکھا ہے اور یہ بات حقیقت میں اگر دیکھا جائے مشاہدے میں ہے یعنی کئی دفعہ کچھ ایسے لوگوں سے بات چیت گفتگو ہوئی اللہ تبارک و تعالی نے انہیں مال سے نوازا ہے کسی چیز کی کمی نہیں لیکن نکاح اور س... نکاح اور شادی سے اس لیے بے رخی کہ اس میں بہت زیادہ اخراجات لوازمات ہیں اور انسان شادی کے بعد جو ہے یعنی ایک نہیے سے کیا ہے وہ بہت ساری پابندیاں کا اسے کیا ہے اہتمام کرنا پڑتا ہے آزاد نہیں رہتا جیسے کہ ایک غیر شادی شدہ رہتا ہے تو اس زندگی کو وہ ترجیح دیتا ہے نکاح کی اور ازدواجی زندگی پر لیکن حقیقت یہ ہے کہ اگر ان کی حالات پر غور کیا جائے تو ایک قسم کی بے چینی اور سکون اضطراب کی زندگی میں کیا ہے وہ پائے جاتے ہیں اگرچہ وہ اپنی زبان سے اس کا مظاہرہ نہ کریں لیکن اگر وہ شخص اپنے نفس پر غور و فکر کرے گا تو یقیناً وہ اس نتیجے پر ضرور پہنچے گا کہ اس کی زندگی میں جو ایک اضطرابی کیفیت پائی جاتی ہے ایک قسم کی بے چینی پائی جاتی ہے اس کی ایک بہت ہی اہم وجہ یہ ہے کہ اس نے نبی کے منحج کو اور انبیاء کرام کی سنت پر عمل نہیں کیا اور وہ یہ کہ اس دیواجی زندگی سے اس نے اپنے آپ کو دور رکھا حالانکہ اس کے اندر اس کی طاقت استطاعت پائی جاتی ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید میں فرمایا کہ وہ من ان خلق لكم من انفسكم ازواجا لتسكنوا اليها وجعل بينكم موده ورحمه ان في ذلك لايات لقوم يتفكرون اس ايات کی ذریے یہ بتانا مقصد ہے کہ گھرانے کے مقاصد میں سے ایک اہم مقصد یہ ہے کہ انسان کو نفسی طور پر سکون اور اطمینان حاصل ہو ذہنی طور پر اس کے اندر سکون اور اطمینان پایا جائے اللہ نے فرمایا وَمِنْ آیَاتِهِ اللہ کی قدرت کی نشانیوں میں سے اور اس کی عظمت میں سے یہ ہے اَنْ خَالَقَ لَكُمْ مِنْ أَنفُسِكُمْ ازوا کہ اللہ تبارک و تعالی نے تمہیں میں سے تمہارے لیے کیا ہے جوڑا پیدا کیا ہے مطلب یہ کہ مرد اگر نکاح کرے عورت سے تو عورت انسان ہے اور اسی طرح عورت جب مرد سے نکاح کرتی ہے تو وہ بھی کیا ہے ایک انسان ہے مرد ادھر انسان کا مزاج اپنے جوڑے سے قریب رہے تو اسی لیے اللہ تبارک و تعالی نے اس دواجی زندگی انسانوں کے آپس میں رکھی ہے مرد اور عورت کے درمیان یہ زندگی ہو نکاح نہ کہ کسی مختلف اور ذات کے ذریعے بلکہ انسان انسان آپس میں کیا ہے اس دیواجی زندگی اسی طرح ان کی کیا ہے قائم ہو وَمِنْ من أَنْ خَلَقَ لَكُمْ مِنْ أَنفُسِكُمْ من تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی قدرت کی نشانیوں میں سے ایک اہم نشانی یہ کہ اللہ نے تمہیں میں سے تمہارے لیے کیا ہے جوڑا بنایا ہے اور مقصد کیا ہے لِتَسْكُنُوا کنو تاکہ تم اس کے پاس یعنی اپنے جوڑے سے سکون حاصل کرو مَوَدَّةً وَرَحْمَةً اور اللہ تبارک و تعالی نے تمہارے درمیان تم دونوں کے درمیان محبت رحمت اور ہمدردی ڈال دی ہے ان نفیدہ لل آیات لقوم تفکرون یقیناً اس معاملے میں ان لوگوں کے لیے عبرت ہے نصیحت ہے اور وہ لوگ قدرت کی نشانی کو پہچانتے ہیں ان باتوں کے ذریعے جو غور و فکر کرتے ہیں اور یقیناً اگر ہم غور و فکر کریں تو اس میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی قدرت اور عظمت کا ذکر ہے کس طرح دو لوگ اجنبی ہیں ایک دوسرے کو پہچانتے نہیں لیکن شرعی نکاح کے ذریعے دونوں کا آپس میں کیا ہے تعارف ہوتا ہے اور نکاح کے ذریعے لمحے بھر میں کیا ہے آپس میں ایک دوسرے کے ہمدردی اور محبت اور خیرخواہی پائی جاتی ہے اور یہ یقیناً اللہ تبارک و تعالی کی ایک اہم نعمت ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے اس نعمت سے ہمیں کیا ہے نوازا ہے تو اسی لیے اگر دیکھا جائے تو گھرانے کے مقاصد شرعیہ میں سے ایک اہم مقصد یہ کہ گھرانے کے ذریعے انسان کو سکون اور اطمینان حاصل ہو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت پر غور کیا جائے آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر مختلف حالات آئے خاص طور پر ہجرت سے پہلے یعنی کفار مکہ مشرقین مکہ کے طرف سے جو عیدہ اور تکلیفیں پہنچائی جاتی تھیں اس معاملات میں یا اس سے قبل جب وحی کا آغاز ہوا اس موقع پر بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جب چند مشکلات کا سامنا کرنا پڑا پہلی دفعہ وحی آئی یہ آپ کے لیے بالکل ایک نئی چیز تھی جدید بات تھی آپ کے اندر گھبراہٹ خوف داری ہوئی ایک اضطرابی کیفیت پائی گئی آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے گھر لوٹ کر کے آتے ہیں اور اپنی زوجہ حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہ سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کیفیت بتاتے ہیں یا کبھی کچھ عیدہ تکلیف پہنچے کفار مکہ مشرقن مکہ سے آپ ان باتوں کا ذکر کیا کرتے تھے تو مائی حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہ ہمیشہ آپ کی ہمت افزائی آپ کو اطمینان اور سکون دلاتی اور ہمت افزائی کیا کرتی تسلی دیا کرتی تھی اور یہ اس لیے یعنی معاملہ پایا گیا کیونکہ خدیجہ رضی اللہ عنہ ایک نیک صالح عورت اور شریعت نے بھی ہمیں یہی حکم دیا کہ مرد اگر نکاح کرے تو نیک عورت کے ذریعے نکاح کرے تاکہ بہترین ذریعے طریقے سے اسے کیا ہے سکون اور اطمینان حاصل ہو تو یہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی پر غور کر کے ہمیں یہ بات مزید اور اچھے سے سمجھ آ سکتی ہے کہ کس طرح اس دیواجی زندگی اور گھرانے کے ذریعے انسان کو سکون اور اطمینان حاصل ہوتا ہے اسی طرح ایک اور مقصد گھرانے سے متعلق مقاصد شریعہ میں سے یہ ہے کہ نسل میں اضافہ ہو اور انسان کی نسل کیا ہے آگے بڑھے اللہ تبارک و تعالی نے ہمیشہ یہ چاہا جب سے دنیا بنائی انسانوں کو بنایا کہ نسل آگے بڑھے نسل منقطع نہ ہو تاکہ ہمیشہ ایسی جماعت اس دنیا میں پائی جائیں جو اللہ تبارک و تعالی کی عبادت کریں اور زمین کو کیا ہے آباد کریں اسی طرح اس لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے نسل کو آگے بڑھانے کا ہمیں کیا ہے حکم دیا اس میں اضافہ کرنے کا حکم دیا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ حکم اللہ تبارک و تعالیٰ کے کی حکم کے کیا ہے مطابق اور موافق رہا جیسے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ تزوج الودود الولود فن مقاطر بےکم الامم یم القیامہ تم ایسی عورت سے شادی کرو جو ودود ہو محبت کرنے والی ہو الولود ہو زیادہ سے زیادہ اولاد دینے والی ہو کیونکہ قیامت والدین میں اپنی امت کو لے کر کے کیا ہے فخر محسوس کروں گا کہ میری امت کی تعداد کیا ہے سب سے زیادہ ہے بنسبت دوسری امتوں کے تو یہ ایک اہم مقصد ہے کہ انسان کی نسل آگے بڑھے اور نیک صالح نسل ہو اس کے ذریعے انسان کا اپنا فائدہ ہے کیونکہ انسان بہت ممکن ہے اگر اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کے عمر میں برکت دی اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے اسے عمر دراز کیا تو بڑھاپے کا مرحلہ آتا ہے بڑھاپے میں انسان کو سہارے کی ضرورت ہے تو اس سہارے کی ضرورت کے لیے انسان کو کیا ہے اپنی نسل آگے بڑھانے کے لیے ایک گھر بنانا ہوگا ایک گھر قائم کرنا ہوگا اور وہ اس دیواجی زندگی کے ذریعے یہ بھی گھرانے سے متعلق مقاصد شریعہ میں کیا ہے پایا جاتا ہے اور بھی اسی طرح جو ہے دیگر اور بھی مقاصد پایا جاتے ہیں لیکن یہ تین اہم مقصد آپ حضرات کے سامنے کیا ہے رکھا گیا نمبر ایک کہ اس کے ذریعے گھرانے کے ذریعے اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت نمبر دو انسان کو سکون اور اطمینان حاصل ہو نمبر تین انسان کی نسل میں کیا ہے اضافہ ہو اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سب ہو کو ان باتوں پر غور و فکر کرنے کی اور ساتھ ہی ساتھ عمل کرنے کی بھی ہمیں کیا ہے توفیق دے وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ